فورن فنڈنگ کیس میں پی ٹی آئی کو بڑا ریلیف، وزیر مملکت فاروق حبیب کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے مالی گوشواروں اور ریکارڈ تک رسائی مل گئی۔ الیکشن کمیشن نے فاروق حبیب کی درخواست منظور کر لی۔ فاروق حبیب کہتے ہیں دونوں اپوزیشن جماعتیں 4 سال سے اکاؤنٹس کی تفصیل دینے سے بھاگ رہی تھیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اسی گڑھے میں گر گئے جس میں پی ٹی آئی کو گرانا چاہتے تھے۔ آج پیپلز پارٹی اور نون لیگ اسی گڑھے کے اندر گرے ہوئے ہیں جہاں وہ پی ٹی آئی کو گڑانا چاہتے تھے۔ آج انہیں لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ انہیں یہ نہیں سمجھتی کہ پی ٹی آئی تو بہت جماعت ہے جس کے پاس 40,000 ڈونرز کا ریکارڈ موجود ہے۔ آن لائن کلاسز ختم، اب پورا ہفتہ اسکول جانا ہوگا۔ ملک بھر میں تعلیمی ادارے آج سے 100% حاضری کے ساتھ کھل گئے۔ تمام جامعات کو بھی ایس او پیز کے ساتھ کھولنے کی اجازت۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں ہر ہفتے کا دن ویکسینیشن ڈے ہوگا۔ تعلیمی اداروں میں موبائل ویکسینیشن ٹیمز ویکسین لگائیں گی۔ اکتوبر اور نومبر کے آخری ہفتے میں ویکسینیشن ویک منایا جائے گا۔ ملک میں کرونا کی چوتھی لہر کمزور پڑنے لگی۔ ایک دن میں 28 مریضوں کا انتقال، مجموعی اموات 28,134 ہو گئیں۔ 1,004 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 2.31% رہی۔ ملک میں ڈینگی سے صورتحال تشویشناک، پشاور میں خوفناک پھیلاؤ۔ ایک دن میں 135 مریضوں میں تصدیق ہو گئی۔ پنجاب بھر میں 226 نئے کیسز رپورٹ، صرف لاہور میں 177 مریض سامنے آئے۔ سروسز اور گنگا رام اسپتال بھر چکے۔ لاہور میں 280 بیڈز پر مشتمل ڈینگی فیلڈ اسپتال قائم۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راس کہتے ہیں ڈینگی سے لاہور اور راولپنڈی زیادہ متاثر ہیں۔ 1.5 سال بعد اسکولز مکمل کھل گئے ہیں۔ اسکولز میں ڈینگی اسپرے کروایا جا رہا ہے۔ کراچی میں ڈینگی کے بڑھتے کیسز، سندھ میں ڈینگی کے 44 کیسز رپورٹ، 25 کا تعلق کراچی سے ہے۔ ڈینگی وائرس کے نئے ویریئنٹس مہلک ثابت ہونے لگے، کمشنر کا ڈینگی اسپرے مہم شروع کرنے کا اعلان۔ سندھ ہائی کورٹ نے عبید عرف کیٹو اور نادر شاہ کو بری کر دیا۔ دو پولیس اہلکاروں کے قتل کے الزام میں ایم کے ایم کے مبینہ ٹارگٹ کلرز کی سزا کے خلاف اپیل منظور۔ پروسیکیوشن ٹھوس شواہد پیش نہ کر سکا۔ عامر خان نے ہزاروں لوگوں کو مروایا، فاروق ستار نے آصف زرداری کے ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائیں۔ عشرت العباد نے کراچی کو پیپلز پارٹی کے حوالے کر دیا۔ شہر میں قتل و غارت بانی متحدہ کی وجہ سے ہوئی۔ مصطفیٰ کمال نے پھر پرانے ساتھیوں پر سنگین الزامات لگا دیے۔ بولے، میں نے اس وقت آواز اٹھائی جس دور میں سب سے چھوٹی سزا موت ہوتی تھی۔ حکومت مخالف تحریک کو تیز کرنے کا مشن، پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس مولانا کی زیر صدارت آج ہوگا۔ نومبر دسمبر میں جلسوں کے شیڈیول اور اسلام آباد مارچ پر غور کیا جائے گا۔ مہنگائی، الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور انتخابی اصلاحات بھی ایجنڈے کا حصہ۔ نیب آرڈیننس ہائی کورٹس میں زیر سماعت مقدمات پر اثر انداز ہونے لگا۔ سندھ ہائی کورٹ کی نیب ریفرنسز میں ضمانت کی درخواستوں کی سماعت سے معذرت، ریمارکس دیے۔ نیب ترمیمی آرڈیننس کے اجرا کے بعد نیب ریفرنسز کا دائرہ کار بدل گیا۔ اب نیب ریفرنسز کی ضمانت احتساب عدالتوں کا دائرہ کار ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں گھپلوں کے کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے ڈی جی نیب سندھ کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ عرض پاک کا دفاع، ناقابل تسخیر بنانے والے محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان اسلام آباد میں سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ لاہور بار میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے لیے دعائیہ تقریب، وکلا نے محسن پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ پنجاب اسمبلی میں تعزیتی قرارداد جمع۔ پیسہ چوری کر کے بھاگ کے لندن بیٹھا ہے، وہ تقریریں کر رہا ہے، اس کے لوگ ان کے اوپر پھول پھینک رہے ہیں، تو پھر چوری میں کیا بری چیز ہے؟ جب اب معاشرہ ہی نہیں اس سے لڑے گا تو گورنمنٹ کتنے کرپٹ لوگ پکڑ سکتی ہے؟
एक आदमी पैसा चोरी करके भाग गया, लंदन में बैठकर तकरीरें करता है और लोग उस पर फूल फेंक रहे हैं। जब मुआशरा ही नहीं लड़ेगा तो हुकूमत कितने करप्ट लोगों को पकड़ सकती है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं मदीना की रियासत के उसूलों पर चलेंगे तो ही मुल्क तरक्की करेगा। वज़ीर आज़म का रहमतुल आलमीन अथॉरिटी बनाने और रबीउल अव्वल शायान शान मनाने का ऐलान। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर सीनियर रहनुमा परवेज मलिक इंतकाल कर गए, वो तवील अरसे से बीमार थे। लाहौर के इलाके सुंदर में नामालूम अपराध की घर में फायरिंग, छह बच्चों की मां जान से गई, शौहर जख्मी हो गया। पुलिस ने डकैती समेत मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश शुरू कर दी। मुलजमान दीवार फलांग कर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, खातून के शोर मचाने पर फायरिंग कर दी। कराची की चावला मार्केट में रात गए आग लगी, फायर ब्रिगेड की 7 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। नुकसान पर दुकानदार मुश्तिल हुए, फायर ब्रिगेड और मीडिया को तशद्दुद का निशाना बनाया। आग लगने की वजूहात मालूम ना हो सकी। एक सारे जमाने से कचरा पड़ा हुआ है, असिस्टेंट कमिश्नर सोया हुआ है, गंदे सड़क गड्ढों में से गुजरते हैं, सब गटर का पानी खड़ा हुआ है, 4 साल से ये सड़क पड़ी हुई है। वजीर आला मुराद अली साहब मेहरबानी करें यहाँ भी कुछ आके देखें। कराची के इलाके जुबली से रामस्वामी जाने वाली सड़क 4 साल से टूट फूट का शिकार, हर तरफ गंदगी के ढेर, पैदल चलना भी दुश्वार। अमरीका से गुफ्तगू अच्छी रही, वो अफगानिस्तान को इंसानी इमदाद देने पर राजी हो गया मगर हमारी हुकूमत तस्लीम नहीं की। दोहा मुज़ाकरात के बाद तालिबान का बाज़ाबता बयान जारी, कहा अमरीका को यकीन दिलाया है कि अफगान सरजमीन पर दहशत गर्दों को पनपने नहीं देंगे, गैर मुल्की शहरियों को आमदोरफ्त में मुकम्मल सहूलत देंगे। ढोल कटा से मंगया पानी लगी प्यासे, बला खले कटा से इट्टा पे गिन दिया मंदर दिया। और हिंदू मत के शिव देवता अपनी बीवी की याद में इतना रोए कि आंसुओं का तालाब बन गया। अनदेखा पाकिस्तान में दिखाएंगे देवमालाई हुस्न से भरपूर कटास राज मंदिर की कहानी।